السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈینٹس، کیسے ہیں آپ لوگ؟ ہمارا انٹرنیشنل اکاؤنٹنگ اسٹینڈرڈ سیکھنے کا سفر جاری و ساری ہے، اور اسی سفر میں آج ہم نے IAS 23 بورنگ کاسٹ سے متعلق کچھ سیکھنا ہے۔ بورنگ کاسٹ کی ٹیکنیکل بات چیت کرنے سے پہلے میں بس سیدھے سیدھے انداز سے آپ کو کچھ باتیں سمجھانا چاہوں گا، اس کے بعد پھر اسٹینڈرڈ کی باتیں کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ بورنگ کاسٹ، اس کے نام سے جیسا ظاہر ہے، کاسٹ بورنگز کی، ہم جب بورو کرتے ہیں فنڈ تو اس بورنگ کے اگینسٹ ہمیں کیا کاسٹ بیئر کرنا پڑتی ہے۔ ان ویری سمپل ورڈز، انٹرسٹ آن لون۔ آپ بورو کرتے ہیں لون، واٹ یو ہیو ٹو پے ان ریٹرن از انٹرسٹ۔ تو بورنگ کاسٹ میں ہم نے انٹرسٹ آن لون سے متعلق بات چیت کرنی ہے۔ انفیکٹ اس کا مسئلہ کیوں درپیش آیا؟ انٹرسٹ آن لون کے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ انکم اسٹیٹمنٹ میں فائنینشیل چارجز کے نام پر ہم اس کو شو کرتے ہیں، اور پروفٹس فرام آپریشنز میں سے اسے سبٹریکٹ کیا جاتا ہے۔ لیکن چند مسائل سامنے آئے کہ اگر ہم نے کسی ایسٹ کو پرچیز کرنے کے لیے بوروئنگس کی ہوں، لون لیا ہو، تب ہم انٹرسٹ آن سچ بوروئنگس کو کیپٹل ایکسپینڈیچر کے طور پر ایسٹ کی کاسٹ کا حصہ بنائیں گے یا نہیں۔ اس قسم کے چند ایک مسائل نے IAS 23 سے متعلق باتوں کو جنم دیا، اور یوں پھر IAS 23 ہمارے سامنے آ گیا۔ اب IAS 23 کے مطابق بورنگ کاسٹ کیا ہے؟ Borrowing costs are interest and other costs incurred by an entity in connection with the borrowings of funds. یعنی کہ ہم نے جو funds borrow کیے ہیں ان کی borrowing کے against ہمیں کیا کچھ pay کرنا پڑا۔ یوں کہہ لیجئے کہ اگر ہم وہ funds borrow نہ کرتے تو ہمیں کون کون سی کاسٹ انکر نہ کرنا پڑتی، ادر وے راؤنڈ آ رہے ہیں۔ فار ایگزامپل، آپ جب لون سٹاک ایشو کرتے ہیں یا ڈیبینچرز ایشو کرتے ہیں تو آپ سروسز لے رہے ہوتے ہیں درمیان میں کسی اور باڈی کی، جسے آپ پھر کمیشن پے کرتے ہیں۔ یعنی کہ آپ نے وہ فنڈز بورو کرنے کے لیے درمیان میں ایک ٹیکنیکل باڈی سے سروسز ہائر کی، اور آپ نے کہا کہ جی ہمیں جو فنڈز ملیں گے ان کو آپ ارینج کر دیں، ہم آپ کو 1% آف دا فنڈ پے کر دیں گے۔ اب اگر آپ فنڈ نہ لیتے، بورو نہ کرتے، تو کیا وہ 1% آپ کو پے کرنا پڑتا؟ ہرگز نہیں۔ لہذا یہ 1% جو ہے یہ آپ کے لیے بورنگ کاسٹ ہے۔ اب آپ نے وہ جو بورنگ کی فنڈز کی، اس پر آپ نے انٹرسٹ پے کیا، اس کو فنڈ کو یوٹیلائز کرنے کے اگینسٹ آپ کو کچھ انٹرسٹ بھی تو پے کرنا ہوتا ہے نا فائنینشیل انسٹیٹیوشنز کو۔ تو واٹ یو پے ان ریٹرن ٹو دا فائنینشیل انسٹیٹیوشنز ان ٹرمز آف انٹرسٹ از بورنگ کاسٹ۔ بورنگ کاسٹ کی لسٹ میں ہم ان فائنینشیل چارجز کو بھی شامل کر لیتے ہیں جو کہ فائنینس لیز کے رینٹلز پے کرنے کے وقت ان رینٹلز میں شامل کر کے ادا کیے جاتے ہیں۔
یعنی کہ فائنینس لیز پر آپ نے اگر کوئی ایسٹ ایکوائر کیا ہے تو اس ایسٹ کے رینٹلز پے کرتے وقت what you pay in excess to the principal amount is financial charges. تو وہ financial charges بھی جو ہیں وہ بھی borrowing cost ہیں. اب borrowing cost میں ہی آپ نے جیسا کہ ابھی میں نے start میں کہا تھا کہ loan stock یا debentures کو issue کرتے وقت جو آپ نے فنڈز کی ارینجمنٹ کے لیے کاسٹ پے کی ہوتی ہے وہ انفیکٹ ایک ہیوی کاسٹ ہوتی ہے. اس کو ایک ہی سال میں آپ ایکسپینس آؤٹ نہیں کرتے بلکہ اس کو آپ ڈیفرڈ کاسٹ کے طور پر ڈیفر کر دیتے ہیں ایکسپینس بننے سے, یعنی کہ اس کو ایسٹ میں شو کر دیتے ہیں, اور اس کا ایک امورٹائزڈ پورشن جو ہوتا ہے اس کو آپ کہتے ہیں کہ کرنٹ ایئر سے متعلق ہے یہ. تو وہ جو کرنٹ ایئر سے متعلق امورٹائزڈ پورشن ہوگا اس کو آپ بورنگ کاسٹ میں لیں گے, نہ کہ ٹوٹل جو آپ نے فنڈز کو ارینج کرنے کے لیے ایکسپینڈیچر کیا اسے. اسی طرح سے ڈسکاؤنٹس ہوتے ہیں ڈیبینچرز کو ایشو کرنے کے وقت. اب وہ ڈسکاؤنٹس بھی جو ہیں ڈیفر کر دیے جاتے ہیں, ان کا امورٹائزڈ پورشن جو ہوتا ہے that is borrowing cost. Amortized portion سمجھ رہے ہو نا, amortized means جس کا تعلق ایک سال سے ہو. In a way, اب مجھے amortization ذرا سمجھانا پڑے گا آپ کو. آپ نے جو cost incur کی وہ آپ supposedly پانچ سال اس کا economic benefit حاصل کرنے کے اعتبار سے اس کو defer کر دیتے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ اس کا پانچ سال تک economic benefit مجھے ملے گا. سپوزلی ایک سو روپیہ آپ کی وہ کاسٹ ہے جس کے بارے میں آپ کہہ رہے ہیں کہ پانچ سال اس کا اکنامک بینیفٹ ملے گا, جو آپ نے ڈیبینچرز ایشو کرنے کے لیے ان فنڈز کو ارینج کرنے کے لیے آپ نے ایک سو روپیہ پے کیا درمیان میں ایک مڈل مین کو. وہ ایک سو روپیہ آپ کو جب تک ڈیبینچر واپس نہیں کرنے ڈیبینچر کے پیسے اس وقت تک بینیفٹ دے رہا ہے نا. ہم فرض کرتے ہیں پانچ سال مدت ہے ان ڈیبینچرز کی, آپ نے پانچ سال بعد ڈیبینچرز کے پیسے واپس کرنے ہیں, تو اس کا مطلب اس 100 روپیز کو آپ نے خرچ کیا پانچ سال تک ان ڈیبینچرز کے پیسوں کو انجوائے کرنے کے لیے, اس کے بینیفٹس حاصل کرنے کے لیے. تو آپ پانچ سال کے لیے اس 100 روپے کو ڈیفر کر دیتے ہیں کہ یہ سارا کا سارا اسی سال کا ایکسپینس نہیں ہے بلکہ پانچ سالوں پر اس کو ہم اسپریڈ کریں گے. تو وہ جو ایک سال کا پورشن ہوگا دیٹ از نون ایز امورٹائزڈ پارٹ آف دیٹ کاسٹ, تو امورٹائزیشن اسے کہتے ہیں. میں ویسے امورٹائزیشن کو ڈیپریسیشن کی کزن کہتا ہوں. ڈیپریسیشن فکس ٹینجیبل ایسٹ کی کاسٹ کو اسپریڈ کرنا ہوتا ہے, اور امورٹائزیشن ان فیکٹ استعمال ہوتا ہے انٹینجیبل ایسٹس کی کاسٹ کو ان کی یوزفل لائف پہ اسپریڈ کرنے کے لیے. تو ملتی جلتی بات تھی اس لیے میں کہتا ہوں کہ دونوں آپس میں کزنز ہیں. اینی ویز یہ تو جسٹ ایک سمجھانے کے لیے بات ہے. تو وہ جو امورٹائزڈ پورشن ہے اس کاسٹ کا جو کہ ہم نے فنڈز ارینج کرنے کے لیے انکر کی تھی وہ ہماری بورنگ کاسٹ ہے, یعنی کہ جس کا اس سال سے تعلق بنتا ہے وہ بورنگ کاسٹ ہوگی. اب بورنگ کاسٹ کی مختلف اگزامپلز آپ سمجھ چکے. بورنگ کاسٹ سے متعلق ہم نے اسٹینڈرڈ میں ساری باتیں پڑھنی ہے, لہذا بورنگ کاسٹ کا سمجھا جانا ضروری تھا. اور دوبارہ سے یاد دلاتا چلوں کہ بورنگ کاسٹ کے بارے میں اگر آپ نے آسان کانسیپٹ ذہن میں رکھنا ہے تو دیز آر دا فائنینشیل چارجز, انٹرسٹ آن لون, ایون انٹرسٹ آن اوور ڈرافٹ بھی آپ کی بورنگ کاسٹ ہی ہے. آپ نے اوور ڈرافٹ لیا ہوا بینک سے, بینک سے آپ نے اپنے بیلنس سے زائد رقم لی ہوئی ہے, اس زائد رقم پر آپ جو انٹرسٹ دیتے ہو دیٹ از انٹرسٹ آن اوور ڈرافٹ.
تو دیٹ انٹرسٹ آن اوور ڈرافٹ از آلسو یور بورنگ کاسٹ. بورنگ کاسٹ سمجھ آ گئی. اب اگلی ایک اور اہم بات ہمیں اس اسٹینڈرڈ میں سیکھنی ہے, وہ ہے کوالیفائنگ ایسٹ کی. کوالیفائنگ ایسٹ کی ڈیفینیشن کو سمجھانے سے پہلے میں آپ کو اس اسٹینڈرڈ کی پرابلم بھی بتا دوں کہ اسٹینڈرڈ میں ہم نے کس ایریا پر فوکس کرنا ہے. انفیکٹ بات یوں ہے کہ بورنگ کاسٹ, جیسا کہ پیچھے میں نے کتنی ایگزامپلس دی اس کے مطابق آپ کے بھی ذہن میں آ رہا ہے کہ ہمارا ایکسپینس ہے فار دا ایئر, فائنینشیل چارجز کے طور پہ اٹ شوڈ بی چارج ٹو دا انکم اسٹیٹمنٹ اور اٹ شوڈ بی سبٹریکٹڈ فرام دا انکمز ٹو نو دا پروفٹس فار دا ایئر. بورنگ کاسٹ کے بارے میں آپ کا ذہن یہی بن گیا. اب کچھ بحث اس قسم کی چل نکلی کہ بورنگ کاسٹ کو تو ایسٹ کی کاسٹ کا حصہ بننا چاہیے, یعنی کہ کیپیٹلائز کرنا چاہیے. کیپیٹل ایکسپینڈیچر آپ نے پڑھا ہوا ہے, آپ کو معلوم ہے کیپیٹل ایکسپینڈیچر ہم کسے کہتے ہیں. کیپیٹل ایکسپینڈیچر جو کہ ہمارے ایسٹ کی کاسٹ کا حصہ بن جائے, دیٹ از نون ایز کیپیٹل ایکسپینڈیچر. تو بحث کچھ ایسی چل نکلی کہ بورنگ کاسٹ شوڈ بی کیپیٹلائزڈ. تو IS 23 نے ہمیں ایک ٹریٹمنٹ دیا جس کی ڈیٹیلز میں ابھی آپ کو بتاؤں گا کہ اگر تو کوالیفائنگ ایسٹ کے لیے بورنگ کاسٹ انکر کی جا رہی ہے تو اس کو ہم کیپیٹلائز کر سکتے ہیں. اب بات یہ ہے کہ ابھی ہمیں کوالیفائنگ ایسٹ کے بارے میں کچھ نہیں پتا. یہ بات پہلے میں نے اس لیے کر دی کہ اب آپ کو کوالیفائنگ ایسٹ کے لیے زیادہ توجہ دینی ہے, کیونکہ اس کوالیفائنگ ایسٹ کی اچھی اگر سمجھ آ جائے گی تو آگے اس کا ٹریٹمنٹ بڑی آسانی سے سمجھ آ جائے گا. مشکل نہیں ہے, ایسے ہی کوئی سسپینس نہیں ہے کہ پتہ نہیں کوالیفائنگ ایسٹ کیا چیز ہے, کوئی سسپینس نہیں ہے. کوالیفائنگ ایسٹ میں ابھی آپ کا سمجھا دیتا ہوں. ایسا ایسٹ جس کی ایکوزیشن, جس کی کنسٹرکشن یا جس کی پروڈکشن ایک سبسٹینشل ٹائم پیریڈ لے کمپلیٹ ہونے میں, بس وہ کوالیفائنگ ایسٹ ہے. ریپیٹ کیے دیتا ہوں, کوئی بھی ایسا ایسٹ جس کو آج آپ نے اسٹارٹ کیا اور اس کی کمپلیشن ود ان ڈیز, ود ان ویکس نہیں ہے بلکہ ود ان منتھس یا ود ان ایئرس ہے. اس کی ایگزامپل لے لیتے ہیں. آپ نے ایک بلڈنگ کنسٹرکٹ کرنا شروع کی اپنی فیکٹری میں, آپ نے ایک گوڈاؤن کنسٹرکٹ کرنا شروع کیا. آپ سمجھتے ہیں کہ جی جو گوڈاؤن آلریڈی ایگزسٹ کرتا ہے وہ ناکافی ہے. اب جو گوڈاؤن آپ نے اب کنسٹرکٹ کرنا شروع کیا وہ ود ان اے ویک کنسٹرکٹ ہو جائے گا؟ نہیں, ایک سبسٹینشل ٹائم پیریڈ ریکوائرڈ ہے. سپوزلی 2 months, 3 months, 6 months. تو وہ ایسٹ جو کمپلیٹ ہونے کے لیے ایک سبسٹینشل ٹائم پیریڈ ریکوائر کرے, دیٹ از کوالیفائنگ ایسٹ. بات فالو کر گئے؟ ہم کیپیٹل ورک ان پروگریس کو کوالیفائنگ ایسٹ کی ایک اچھی ایگزامپل کہہ سکتے ہیں کہ کوئی بھی ایسا ایسٹ جو ابھی کمپلیٹ نہیں ہوا, انڈر کنسٹرکشن ہے, انڈر پروڈکشن ہے, ایکوزیشن کے مراحل میں ہے, دیٹ از کوالیفائنگ ایسٹ. بات سمجھ میں آ گئی؟ اس کوالیفائنگ ایسٹ کی پہچان کے لیے میں ایک چھوٹا سا آپ کو سوال دیتا ہوں, اس میں آپ بس یس نو کر کے بتا دیں کہ یہ کوالیفائنگ ایسٹ ہے کہ نہیں. ابھی ہم مل جل کے اس کو یس نو کرتے ہیں. دیکھیے گا, یہ ایک ایگزامپل ہے. اس میں وی ہیو ٹو آئیڈینٹیفائی ویدر دا ایسٹس ڈسکسڈ ان اٹ آر کوالیفائنگ ایسٹس اور ناٹ. دیکھیں جی, سب سے پہلی بات اس میں ہم نے یہ دیکھی کہ پاور پلانٹ بینگ ان دا پروسیس آف مینوفیکچرنگ, ابھی ہم اس کو مینوفیکچرنگ پروسیس میں رکھے ہوئے ہیں. پاور پلانٹ ہے بہرحال, اٹ ول ٹیک اے سبسٹینشل ٹائم پیریڈ ٹو کمپلیٹ. بتائیے کوالیفائنگ ایسٹ ہوا یا نہیں؟ یس, کوالیفائنگ ایسٹ ہے. انوینٹریز روٹینلی مینوفیکچرڈ,
اب یہ انوینٹریز جو روٹین میں مینوفیکچر ہوتی ہیں یہ کوالیفائنگ ایسٹ ہیں کہ نہیں؟ آپ کہیں گے نہیں، بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، غلط تو نہیں کہہ رہے، کیونکہ انوینٹری جو روٹین میں مینوفیکچر ہو رہی ہے وہ تو آپ کو ایک دن میں کئی کی یونٹس آپ انوینٹری کے بنا لیتے ہیں. سپوزلی آپ بزنس کر رہے ہیں فرنیچر کا، اب فرنیچر کا بزنس، اس میں آپ اگر ٹیبل، چیئر، بینچ، ڈیسک، اس قسم کی کوئی چیزیں مینوفیکچر کرتے ہیں تو یہ تو روٹین میں بن رہی ہیں. آپ بناتے ہیں، بیچ دیتے ہیں، بناتے ہیں، گودام میں رکھ دیتے ہیں، بناتے ہیں کسی اسپیسیفک آرڈر پر اور اس آرڈر کو آپ سیل کر دیتے ہیں. اب یہ روٹین کی جو انوینٹری ہے دس از ناٹ اے کوالیفائنگ ایسٹ. ہاں، ایسی انوینٹری جس میں ایک سبسٹینشل ٹائم پیریڈ ریکوائرڈ ہو، آپ ایک مشینری فیبریکیٹ کرتے ہیں اور پھر اس کو آپ سیل کرتے ہیں. اب وہ مشین کی فیبریکیشن ریکوائرز اے سبسٹینشل ٹائم پیریڈ فار اٹس کمپلیشن، آلدو دیٹ از یور انوینٹری، آپ کا کام ہے، آپ مشین بناتے اور بیچتے ہیں، دیٹ ول بی یور کوالیفائنگ ایسٹ. تو اس کا مطلب ہے کہ صرف انوینٹری کا نام سن کر ہی ہم نہیں کہہ دیں گے جی نہیں جی انوینٹری تو کوالیفائنگ ایسٹ ہو ہی نہیں سکتی. انوینٹری کوالیفائنگ ایسٹ ہو سکتی ہے. آئیے نیکسٹ دیکھتے ہیں، ایسٹس ریڈی فار یوز. اب جو ایسٹس ہمارے ریڈی فار یوز ہیں انہیں ہم کوالیفائنگ ایسٹ کہہ ہی نہیں سکتے. ریزن، دیز آر ریڈی فار یوز. ہم نے کوالیفائنگ ایسٹ کے بارے میں کیا سیکھا تھا؟ کہ وہ ابھی کمپلیٹ نہیں ہوئے، ایکوزیشن کے پروسیس میں ہے یا کنسٹرکشن کے پروسیس میں ہے یا پروڈکشن کے پروسیس میں ہے. ونس دوز ایسٹس ہیو بین کمپلیٹڈ تو دوز آر نو مور آر کوالیفائنگ ایسٹس. بات کلیئر؟ اب نیکسٹ آپ دیکھ لیجئے، یہ باتیں میں آپ سے ڈسکس کر چکا ہوں کہ انوینٹریز ریکوائرنگ اے سبسٹینشل پیریڈ فار مینوفیکچرنگ، اوکے، اٹ از آر کوالیفائنگ ایسٹ، اور اسپیشل آرڈر فار اے اسپیشل انوینٹری دیٹ ول بی مینوفیکچرڈ ان 5 months. اب یہ ہمارا کوالیفائنگ ایسٹ ہے. فار ایگزامپل فرنیچر ہی کی بات کر رہے تھے، ہمیں ایک آرڈر ملا کہ جی اس اسپیشل ڈیزائن کا آپ نے سوفا سیٹ بنانا ہے. اب وہ اسپیشل ڈیزائن کا ہم سوفا سیٹ بنائیں گے، ٹائم اس میں لگے گا 5 months، تو وہ ہمارا کوالیفائنگ ایسٹ ہوا کیونکہ ایک سبسٹینشل ٹائم پیریڈ ریکوائرڈ ہے. تو کوئی بھی انوینٹری یا ایسٹ، بلڈنگ، مشینری، کوئی بھی چیز جس کی ایکوزیشن، کنسٹرکشن یا پروڈکشن میں ایک سبسٹینشل ٹائم پیریڈ ریکوائر کرے، That is our qualifying asset. ہمیں دو باتیں اچھی طرح سے سمجھنا ہے، ایک یہ کہ what is borrowing cost and the second one is what is the qualifying asset. یہ باتیں اگر سمجھ آ گئی ہیں تو اب ہم اسٹینڈرڈ کے اگلے حصے پر چلتے ہیں. وہ ہے کہ ہم نے borrowing cost کو recognize کیا کرنا ہے. ریکگنائز کرنے کے ریفرنس میں آئی ہیو ٹولڈ یو کہ ریکگنائز کہتے ہیں اس کو کیا حیثیت دینی ہے ہم نے انکم اسٹیٹمنٹ میں یا بیلنس شیٹ میں. انکم اسٹیٹمنٹ میں بورنگ کاسٹ کو اگر ہم کوئی حیثیت دیں گے تو وہ ایکسپینس ہو سکتی ہے، اور بورنگ کاسٹ کو اگر بیلنس شیٹ میں کوئی ہم حیثیت دیں گے تو وہ ایسٹ ہو سکتی ہے. IS-23 کے مطابق ایک بینچ مارک ٹریٹمنٹ ہے. بینچ مارک مینس اسٹینڈرڈ ٹریٹمنٹ ہے. وہ اسٹینڈرڈ ٹریٹمنٹ یہ ہے، بینچ مارک ٹریٹمنٹ یہ ہے کہ آپ نے بورنگ کاسٹ جب بھی انکر ہو دیٹ ول بی ریکگنائزڈ ایز این ایکسپینس اینڈ ول بی چارجڈ ان دا انکم اسٹیٹمنٹ ایز فائنینشل چارجز. بات ختم. بورنگ کاسٹ کو ہم نے بینچ مارک ٹریٹمنٹ کے مطابق، IS-23 کے بینچ مارک ٹریٹمنٹ کے مطابق
ایکسپینس کے طور پر انکم سٹیٹمنٹ میں شو کر دینا, کوئی دوسری تیسری بات نہیں ہے. ایسی صورت میں کوئی کوالیفائنگ ایسٹ کا سلسلہ نہیں ہے, کوئی انوینٹری کے بارے میں نہیں سوچنا, یہ نہیں سوچنا کہ جی یہ بورنگز جو لی تھیں ان کو خرچ کہاں کیا, ان سے ہم نے کوئی ایسٹ ایکوائر کیا یا روٹین کے بزنس ایکسپینڈیچرز میٹ کیے, کچھ نہیں سوچنا. بورنگ کاسٹ ہے, اوکے ایکسپینس کر دو. لیکن IS 23 نے ہمیں ایک الاؤڈ آلٹرنیٹو ٹریٹمنٹ بھی دیا ہے. الاؤڈ آلٹرنیٹو ٹریٹمنٹ, ایسا متبادل ٹریٹمنٹ جس کی اجازت ہے IS 23 کی طرف سے, وہ یہ ہے کہ بورنگ کاسٹ شیل بی ریکگنائزڈ ایز این ایکسپینس ان دا پیریڈ ان وچ دے آر انکرڈ ایکسپٹ ٹو دا ایکسٹینٹ دیٹ بورنگ کاسٹس دیٹ آر ڈائریکٹلی ایٹریبیوٹیبل ٹو ایکوزیشن کنسٹرکشن اور پروڈکشن آف ا کوالیفائنگ ایسٹ شیل بی کیپیٹلائزڈ ایز پارٹ آف دا کاسٹ آف دیٹ ایسٹ. یعنی کہ ہم نے الاؤڈ آلٹرنیٹو ٹریٹمنٹ کے مطابق بورنگ کاسٹ کو ایکسپینس ہی کرنا ہے, لیکن وہ بورنگ کاسٹ جن کے فنڈز, دیکھو بورنگ کاسٹ فنڈ یوٹیلائز کرنے کے اگینسٹ ہے, ہم نے بورنگز کی, ان بورنگز کی جو کاسٹ ہے دیٹ از بورنگ کاسٹ, یوں کہہ لو ان بورنگز کی کاسٹ جن بورنگز کو ہم نے کوالیفائنگ ایسٹس کی ایکوزیشن کنسٹرکشن یا پروڈکشن کے لیے انکر کیا ہو, خرچ کیا ہو, ان بورنگ کاسٹس کو ہم کیپیٹلائز کر سکتے ہیں. سمجھ آئی؟ ریپیٹ کیے دیتا ہوں. بینچ مارک ٹریٹمنٹ کے بورنگ کاسٹ جتنی بھی ہیں انکم سٹیٹمنٹ یا پروفٹ اینڈ لاس اکاؤنٹ جو بھی آپ اس کو نام دے دیں اس میں ایکسپینس کے طور پر نظر آئیں گے. بینچ مارک ٹریٹمنٹ کوئی رولا نہیں کوالیفائنگ ایسٹ ہے یا نہیں ہے. ہاں الاؤڈ آلٹرنیٹو ٹریٹمنٹ یہ ہے کہ بورنگ کاسٹ کو ایکسپینس کر دو, ہاں البتہ اتنی بورنگ کاسٹ جو ان بورنگز کے اگینسٹ ہیں, ان فنڈز کے اگینسٹ ہیں, ان پیسوں کے اگینسٹ ہیں, ان قرضوں کے اگینسٹ ہیں جن قرضوں کو ہم نے کوالیفائنگ ایسٹس کو ایکوائر کرنے کے لیے خرچ کیا یا ان کی کنسٹرکشن کے لیے خرچ کیا یا ان کی پروڈکشن کے لیے خرچ کیا, کوالیفائنگ ایسٹس کی, ان بورنگز کی کاسٹ کو ہم ان کوالیفائنگ ایسٹ کی کاسٹ کا حصہ بنا دیں گے. اس کی میں ایگزامپلز آپ کو کرواتا ہوں, فی الحال زبانی ایک بات چلیں سمجھ لیں. وہ جو سوفا سیٹ کی میں بات کر رہا تھا, بڑا ڈیزائنڈ سوفا سیٹ ہے, اس کے لیے ہم نے قرض لیا 5 لاکھ روپے کا, ڈیزائنڈ سوفا سیٹ ہے, پتہ نہیں آپ دیکھ لو کیا کچھ اس کے اندر ہوگا. قرض لیا 5 لاکھ روپے کا, کچھ ہم نے اپنے پاس سے بھی پیسے ڈالے ہوں گے. اب وہ 5 لاکھ روپے کا قرض اس سوفا سیٹ کے اوپر ہم نے خرچ کیا, لہذا اس 5 لاکھ روپے کی بورنگ کاسٹ جو بھی ہوگی وہ اس سوفا سیٹ کی کاسٹ کا حصہ بنے گی. سمپل, سمجھ گئے؟ اب ہم ایک اور چھوٹی سی ایگزامپل لے لیتے ہیں اور اس ایگزامپل کی بیس پر, یہ چھوٹی سی اب پریکٹس ایگزامپل ہے, ریپیٹیشن ہی ہے اب باتوں کی, جو باتیں میں کر چکا ہوں انہی کی ریپیٹیشن ہے. دیکھتے ہیں اس ایگزامپل کے ذریعے سے کہ ایگزامپل ہمیں کس طرح بات کو سمجھاتی ہے. لیں جی, اس ایگزامپل میں ایک بزنس ہے پاور جنریشن پلانٹ,
پروڈیوس کرتا ہے جو کہ اس نے خود انٹرنلی ہی استعمال کرنا ہے. اس کے لیے دا کمپنی بوروز فنڈز فار کنسٹرکشن آف دس پلانٹ اور وہ 20 ملین کے فنڈز ہیں. اب کمپنی چاہتی ہے کہ ہم IS-23 کے مطابق اس کا اکاؤنٹنگ ٹریٹمنٹ کریں. 20 ملین ہماری بوروئنگس کی رقم, 10% اس پر ریٹ آف انٹرسٹ, 2 ملین بن گیا بوروئنگ کاسٹ. اس کے علاوہ اور کوئی بوروئنگ کاسٹ نہیں ہے, ہماری فنڈس کو ارینج کرنے کی بھی نہیں ہے, کوئی اور بھی ہماری کاسٹ نہیں ہے اس کے اوپر. تو اب یہ 2 ملین کی جو بوروئنگ کاسٹ ہے, IS-23 کے مطابق وہ کہہ رہے تھے کہ آپ بتائیے اس کا کیا ٹریٹمنٹ ہوگا. دیکھیں یہاں پر یہ 20 ملین کس پرپس کے لیے خرچ ہو رہا ہے, اس پاور جنریشن پلانٹ کی پروڈکشن کے لیے. اب یہ ایلیجیبل ہے بورنگ کاسٹ پاور جنریشن پلانٹ کی کاسٹ کا حصہ بننے میں یا نہیں, اس کو دیکھنا ہے. اب ایلیجیبلٹی کیا ہے, کیسے اسٹیبلش ہوگی ایلیجیبلٹی؟ ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا اس کا یہ ہے کہ دا بورنگ کاسٹ دیٹ آر ڈائریکٹلی ایٹریبیوٹیبل ٹو دا ایکوزیشن کنسٹرکشن اور پروڈکشن آف ا کوالیفائنگ ایسٹ آر دوز بورنگ کاسٹس دیٹ وڈ ہیو بین اوائڈیڈ اف دا ایکسپینڈیچر آن دا کوالیفائنگ ایسٹ ہیڈ ناٹ بین میڈ. یعنی کہ ہم اس بورنگ کاسٹ کو اوائڈ کر سکتے تھے اگر ہم اس کوالیفائنگ ایسٹ پر یہ فنڈز خرچ نہ کرتے. تو اگر اس کوالیفائنگ ایسٹ پر ہمیں فنڈز خرچ کرنے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ یہ کاسٹ اوائڈ نہیں ہو سکتی, یہ بھی دینا پڑے گی. لہذا یہ کاسٹ ایلیجیبل ہے بورنگ کاسٹ کہلانے کے. اب بورنگ کاسٹ کی ایلیجیبلٹی اس کوالیفائنگ ایسٹ پر فنڈز کے خرچ کرنے کے اعتبار سے ہے. لہذا IS-23 کے مطابق اگر تو ہم الاؤڈ آلٹرنیٹو ٹریٹمنٹ کو اپنائے ہوئے ہیں تو ہم اس بورنگ کاسٹ 2 ملین کو کیپیٹل ایکسپینڈیچر کے طور پر ریکگنائز کریں گے. ادروائز اگر ہم بینچ مارک ٹریٹمنٹ پہ جائیں تو یہ 2 ملین ہمارا ایکسپینس ہو جائے گا فور دا ایئر. اب ہم ایک اور ایگزامپل لیتے ہیں, اس میں ذرا تھوڑی سی بات مزید آگے بڑھے گی. ایس لمیٹڈ بوروڈ ا فنڈ فروم بینک آن 12% پر اینم اماؤنٹنگ ٹو روپیز 1 ملین فور دا کنسٹرکشن آف پاور جنریشن فیسلٹیز آف دا کمپنی. دا لون واز ریسیوڈ آن 1 جنوری and utilized rupees 300,000 on qualifying asset. یعنی کہ قرض ہم نے 1 ملین 10 لاکھ روپے کا لیا تھا, اس میں سے ابھی ہم نے جو یوٹیلائز کیے وہ 3 لاکھ روپے یوٹیلائز کیے. اور 1 جنوری کو ہی دا کمپنی ڈپوزیٹڈ دا ریمیننگ اماؤنٹ ان اے بینک ییلڈنگ انٹرسٹ ایٹ دا ریٹ 6%. ہول آف دا اماؤنٹ از withdrawn and paid to contractor on March 1st. The company returned the loan to bank after 9 months, that is on October 1st. You are required to calculate the amount of borrowing cost eligible for capitalization. اب اس question میں باتیں مزید کچھ نئی آ گئیں. اس question میں جو notable points تھے ان میں پہلا point تھا کہ ہم نے funds borrow کیے 1st of January کو. پھر 1st January کو ہی ہم سارے کے سارے 1 ملین نہیں خرچ کر سکے تھے, ہم نے 300,000 روپیز خرچ کر دیے ان پاور جنریشن فیسلٹیز کے لیے. اب باقی کے رہ گئے ہمارے پاس 700,000 روپیز. اب یہاں پر فائنانس مینیجر نے ایک عقل مندی دکھائی. اس نے کہا کہ انٹرسٹ تو مجھے پورے 1 ملین پر دینا پڑے گا اور یہ قرض جب تک میرے پاس رہے گا, اس قرض کی رقم
اس وقت تک کا انٹرسٹ مجھے پے کرنا ہی کرنا ہے, تو کیوں نہ میں وہ جو 700,000 روپیز میرے پاس ابھی ان یوٹیلائزڈ پڑے ہوئے ہیں اور جن کو میں نے 1st of March, دیکھیں یہ بھی ایک پوائنٹ ہے جو کہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اب مزید 700,000 روپیز جو اس نے اس کوالیفائنگ ایسٹ پر خرچ کرنے ہیں وہ 1st of March کو خرچ کرنے ہیں, تو کیوں نہ ان 2 مہینوں کے لیے اس 700,000 روپیز کو کہیں ایسی جگہ پر انویسٹ کر دوں جہاں سے مجھے ریٹرن ملے. تو وہ فائنینس مینیجر نے 700,000 روپیز کو 2 منتھس کے لیے کہیں انویسٹ کر دیا جہاں سے اس کو 6% ریٹرن ملنا ہے. اس کو ٹیمپرری انویسٹمنٹ انکم کہتے ہیں ہم. تو وہ ٹیمپرری انویسٹمنٹ انکم ہمیں کتنی ملے گی؟ وہ ہوگی 700,000 پر 6% 2 منتھس کے لیے. اب 2 منتھس کے بعد 1st of March کو آپ نے وہ پیسے یعنی کہ 700,000 روپیز 7 لاکھ روپے آپ نے واپس حاصل کر لیے, اس انویسٹمنٹ کو میچیور کر دیا. اب آپ نے وہ 7 لاکھ روپے بھی خرچ کر دیے اس کوالیفائنگ ایسٹ پر 1st of March کو, اور فائنلی 1st of October کو آپ نے کمپلیٹ 1 ملین کا لون واپس کر دیا جس پر کہ آپ کو 12% انٹرسٹ دینا تھا. اب آپ بتائیے وہ جو 12% انٹرسٹ ہے وہ کتنے منتھس کے لیے ہم کیلکولیٹ کریں گے؟ وہ ہوگا 1st of January سے لے کر 1st of October تک, یعنی کہ 9 منتھس. تو 9 منتھس کا انٹرسٹ کیلکولیٹ کریں گے جو ہم نے پے کرنا ہے, اور 2 منتھس کا انٹرسٹ کیلکولیٹ کریں گے جو کہ ہمیں انویسٹمنٹ انکم کے طور پر ملنا ہے. تو اب آئیے ہم اس کا سولوشن دیکھتے ہیں. 1 ملین × 12% × 9/12 90,000 روپیز بن جاتا ہے جی ہمارا انٹرسٹ وچ از ٹو بی پیڈ, اور ٹیمپرری انویسٹمنٹ انکم ہماری بنتی ہے 700,000 × 6% × 2/12 یہ بنتا ہے جی 7,000 روپیز. اب ایک بہت اہم بات ہم نے سیکھنی ہے کہ وچ اماؤنٹ شوڈ بی کیپیٹلائزڈ ایز بوروئنگ کاسٹ. Either that 90,000 rupees should be capitalized as borrowing cost, or should there be some adjustment of that 7,000 rupees, which is in fact temporary investment income, in that borrowing cost before capitalization. 90,000 rupees, to humne interest on loan ke dene hai. اب اسی دوران میں ہم نے اس فائنینس مینیجر کی عقل مندی کے وجہ سے 7,000 روپیز ارن بھی کیے ہیں. وہ اسی بوروڈ فنڈ کو مینیج کیا نا ہم نے, اسی بوروڈ فنڈ نے 2 مہینے پڑے رہنا تھا. ہم نے کہا جی 2 مہینے جو پڑا رہے گا یہ بینک میں پڑا رہے یا کسی ایسی جگہ پڑا رہے جہاں سے ہمیں ریٹرن ملے. تو اب وہ جو ریٹرن 7,000 ہے 90,000 کے ساتھ نیٹ آف ہو جائے گا, اس میں سے سبٹریکٹ ہو جائے گا اور باقی رہے گا 83,000 روپیز. اب یہ 83,000 روپیز جو ہیں انہیں ہم کہیں گے کہ یہ کیپیٹل ایکسپینڈیچر کے طور پر کاسٹ آف ایسٹ کا حصہ بن جائیں. یہ ہے اس کا الاؤڈ آلٹرنیٹو ٹریٹمنٹ. اب کیپیٹل ایکسپینڈیچر ہمارا ٹوٹل کتنا ہوا؟ 1 ملین جو کہ ہم نے بورو کی تھی کاسٹ اس کوالیفائنگ ایسٹ کے لیے, سپوزلی اس کے علاوہ ہم نے اپنے پاس سے کچھ بھی خرچ نہیں کیا, اور دس 83,000 روپیز. تو ٹوٹل 10,83,000 روپے ہمارا کیپیٹل ایکسپینڈیچر ہوگا. بات کلیئر؟ آسانی سے سمجھ آ گئی؟ اس
اگزامپل کے ذریعے سے میں نے جو بات آپ کو سمجھائی ہے وہ تھی ٹیمپرری انویسٹمنٹ انکم, اس کی ایڈجسٹمنٹ اور پھر ایلیجیبلٹی بھی, کہ ایلیجیبلٹی بورنگ کاسٹ کی اسی صورت میں ہوگی اگر وہ ایٹریبیوٹیبل ہو, ڈائریکٹلی ایٹریبیوٹیبل ہو اس فنڈ کے ساتھ جو فنڈ اس کوالیفائنگ ایسٹ پر انکر ہو رہے ہیں, خرچ ہو رہے ہیں. بات کلیئر؟ یہ تھی جی اسپیسیفک بورنگ کی بات, کہ اگر ہم نے کسی ایک ایسٹ کے لیے ہی بورنگ کی ہوں تو ہم کس طرح سے اس کی کیپٹلائزیشن کی طرف جاتے ہیں. اب بات آتی ہے جنرل بورنگ کی طرف. دیکھیں جنرل بورنگز بھی تو ہو سکتی ہیں, کہ جنرلی بزنس بورو کرتا ہے ان بورنگز میں سے وہ کوالیفائنگ ایسٹ پر بھی خرچ کرتا ہے اور اپنے بزنس کے ادروائز ایکسپینڈیچرز وغیرہ بھی میٹ کرتا ہے. بورنگ بزنس کا ایک پرماننٹ فیچر ہے. بزنس اینٹیٹیز کے کیپیٹل سٹرکچر میں بورنگز موجود ہوتی ہیں. اب ان بورنگز میں سے وہ کوالیفائنگ ایسٹ پر بھی کچھ خرچ کر دیتا ہے. لہذا اب ہمیں دیکھنا ہے کہ جنرل بورنگز کی صورت میں ہم بورنگ کاسٹ کیسے کیلکولیٹ کریں گے. یہاں پر ایک کیپیٹلائزیشن ریٹ کی ٹرم آپ اپنے ذہن میں رکھیے گا, اس کو ہم نے سیکھنا ہے. ہم یہاں پر اب ایک ریٹ کیلکولیٹ کریں گے, کیپیٹلائزیشن ریٹ. اس کا فارمولا کیا ہوگا؟ ٹوٹل بورنگ کاسٹ انکرڈ ڈیوائڈیڈ بائی ویٹڈ ایوریج بورنگز آؤٹ اسٹینڈنگ ڈیورنگ دا ایئر. یعنی کہ ہمارے پاس سارے سال میں جتنی بھی بورنگز آؤٹ اسٹینڈنگ رہیں, اب یہ بڑی سمجھنے کی بات ہے, اگر تو وہ بورنگز ہم نے اوپننگ ڈیٹ پر آؤٹ اسٹینڈنگ بیلنس کے طور پر کی ہوئی تھیں پیچھے سے ہی, یعنی کہ پچھلے سال سے ہمارے پاس آ رہی ہیں, تو اوپننگ ڈیٹ سے لے کے اس سال کی کلوزنگ ڈیٹ تک پورا ایک سال وہ آؤٹ اسٹینڈ رہیں, وہ ڈیو رہیں ہمارے اوپر. لیکن ایسا بھی تو ممکن ہے کہ ڈیورنگ دا ایئر بھی کچھ بورنگز کی ہوں. میں اس بات کو نیومیریکلی سمجھاتا ہوں, آپ زیادہ آسانی سے سمجھ لیں گے, ادروائز پھر کنفیوژنس آ جاتی ہیں. دیکھتے ہیں جی نیومیریکل. یہ جو ایک کمپنی ہے اس کے لونز آؤٹ اسٹینڈنگ ہیں 31st of December 2005 کو, لون 1 6% ریٹ آف انٹرسٹ پر 300,000 rupees, لون 2 8% ریٹ آف انٹرسٹ پر 200,000 rupees, اور لون 3 9% ریٹ پر 150,000 rupees. یہ سارے کے سارے پیچھے سے بیلنس ڈراپ فارورڈ ہیں, ڈیورنگ دا ایئر کوئی لون نہیں لیا گیا. آپ ان کا کیپیٹلائزیشن ریٹ ساتھ ہی کیلکولیٹ کر لیں. دیکھیں جی, اگر ہم ان تمام لونز پر, یعنی کہ تینوں بوروڈ فنڈز پر انٹرسٹ کیلکولیٹ کریں, تو تینوں چونکہ سارا سال آؤٹ اسٹینڈ رہے, ہم پر ڈیو رہے, تو ان کی سارے سارے سال کی انٹرسٹ کی کیلکولیشنز آپ کو نظر آ رہی ہیں. 6% کے ریٹ پر 18,000 rupees, 8% آن 200,000 ہمارے پاس 16,000 rupees, اور 9% آن 150,000 ہمارے پاس 13,500 rupees آ جاتے ہیں. ٹوٹل انٹرسٹ کی اماؤنٹ بنتی ہے 47,500 rupees, اور ٹوٹل بورنگز ہمارے پاس جو سارا سال ہم پر ڈیو رہی 6,50,000 rupees کی. تو جی ٹوٹل انٹرسٹ ڈیوائڈیڈ بائی ٹوٹل لون انٹو 100 ہمارے پاس آ جاتا ہے 7.31%. دس از آر کیپیٹلائزیشن ریٹ. یہ تو اسمپشن تھی کہ اگر جو ہمارے تین قرضے ہیں, تینوں کے تینوں قرضے پچھلے سال سے براٹ فارورڈ ہوئے اور سارا سال ہم نے ان میں سے کچھ بھی رقم واپس ادا نہیں کی, سارا سال ہم پر ڈیو رہے. اب اسی ایگزامپل کو تھوڑا سا میں ماڈیفائی کر کے پیش کرتا ہوں. لون 1 6%, ٹھیک ہے جی, یہ ڈیو تھا اوپننگ ڈیٹ کو. لون نمبر 2 8%, یہ ہم نے 1st of April کو حاصل کیا, اماؤنٹ وہی 200,000 rupees. اور لون نمبر 3 9% ریٹ پر, یہ ہم نے 1st of July 2005 کو ایکوائر کیا 150,000 rupees کا. اب ان کا ہم کیپیٹلائزیشن ریٹ دیکھتے ہیں جی کیسے کیلکولیٹ ہوگا. 300,000 rupees اوپننگ ڈیٹ پر ڈیو تھے, کلوزنگ ڈیٹ تک ڈیو رہے ان کا 6%, 18,000 rupees.
جو لون نمبر ٹو ہے 2000 روپیز کا وہ 8% ریٹ انٹو 9/12 وہ ہمارے پاس اماؤنٹ آتی ہے 12000 روپیز کی. ہم نے 1st of April 2005 کو وہ لون ایکوائر کیا تھا, کوسچن میں بتایا گیا یہ. اور لون نمبر 3 1,50,000 روپیز یہ ہم نے ایکوائر کیا تھا 1st of July کو, لہٰذا 6 months ڈیورا. اس پر 9% جو ریٹ اپلائی کرنے سے انٹرسٹ کی اماؤنٹ ہمارے پاس آتی ہے وہ ہے 6,750. ٹوٹل اماؤنٹ آ گئی 36,750 روپیز. اب یہ جی ہمارے پاس انٹرسٹ کی اماؤنٹ ہے. ہمارے پاس انٹرسٹ آن لون ٹوٹل ٹائم پیریڈ ڈیو کے اعتبار سے کیلکولیٹ ہو گیا. اب کیپٹلائزیشن ریٹ کیسے کیلکولیٹ کرنا ہے ہم نے؟ کیپٹلائزیشن ریٹ کے لیے جو انٹرسٹ ایکسپینس فور دی ایئر ہوتا ہے اس کو ڈیوائڈ کیا جاتا ہے ویٹڈ ایوریج بوروئنگز پر جو ڈیورنگ دی ایئر آؤٹ اسٹینڈنگ رہی. اب ویٹڈ ایوریج بوروئنگز کے لیے یاد رکھیے گا کہ آپ کو ٹائم پیریڈ کا خاص خیال رکھنا ہوگا. لائک پہلا لون وہ سارا سال ڈیو رہا, دوسرا لون وہ 9 months ڈیو رہا. اب 9 months کی کیلکولیشن کر کے دیکھیے تو وہ بنتا ہے 1,50,000 روپیز, یعنی کہ 200,000 انٹو 9/12 1,50,000 روپیز. اور تیسرا لون جو 1,50,000 روپیز کا تھا وہ 6 months ڈیو رہا کلوزنگ ڈیٹ تک, تو اس کی ویٹڈ ایوریج بنتی ہے 75,000 روپیز. ٹوٹل کر لیجئے تو ہمارے پاس ٹوٹل ویٹڈ ایوریج وہ جو 6,50,000 روپیز کے ٹوٹل لون ہیں ان کی ویٹڈ ایوریج بنتی ہے 5,25,000 روپیز. اب ہم جو کیپٹلائزیشن ریٹ کیلکولیٹ کریں گے وہ ہوگا 36,750 جو ہمارا انٹرسٹ فور دا ایئر ہے ڈیوائڈیڈ بائی 5,25,000 روپیز انٹو 100, تو ہمارے پاس کیپٹلائزیشن ریٹ آتا ہے 7%. سو یہ کیپٹلائزیشن ریٹ will be used for borrowing cost calculations. اب اگلی جو borrowing cost ہماری calculate ہوں گی وہ اس capitalization rate پر base کریں گے. کس صورت میں؟ اگر general borrowings ہیں. specific borrowing میں تو جو specific borrowing کا rate ہے وہی ہمارا capitalization rate ہے. لیکن یہاں پر جب جنرل بورنگز ہوں گی تو جنرل بورنگز کی صورت میں ہمیں کیپٹلائزیشن ریٹ کیلکولیٹ کرنا ہوگا. اب وہ کیپٹلائزیشن ریٹ آپ کو میں نے سکھا دیا. آئیے اب ہم دیکھتے ہیں اس کی اپلیکیشن. اگر ہم نے کچھ خرچ کیا ہے تو کس طرح سے اس خرچ کے اوپر ہم اپلائی کریں گے. ہم جی ایزیوم کرتے ہیں کہ ہم نے جو ایکسپینڈیچر کیے کوالیفائنگ ایسٹ کے لیے وہ 70,000 روپیز 31st of January کو, پھر 80,000 روپیز 1st of April کو, اور 10,000 روپیز 1st of December کو ہم نے کیے. اب دیکھیے جو 31st of January کو ہم 70,000 روپیز انکر کر رہے ہیں وہ 11 months تک ڈیو رہے. اب یہ 11 months کب تک بنتے ہیں؟ 31st of December تک. دیکھیے 31st of January مینس جنوری کا مہینہ نہیں اس میں کاؤنٹ ہوگا, اس سے آن ورڈ فیبرری سے لے کر 1st of February سے لے کے 31st of December تک یہ ہمارے پاس اماؤنٹ بنتی ہے جو ہم پر ڈیو رہی 11 months کے لیے. اب 1st of April کو جو ایکسپینڈیچر انکر کیے وہ 9 months ڈیو رہے, اور جو 1st of December کو ہم نے 10,000 روپیز انکر کیے وہ 1 مہینہ آؤٹ اسٹینڈنگ رہے. اب اگر ہم ریٹ وہ 7.31% والا لیں تو آپ کو الگ الگ کیلکولیشنز ان کی نظر آ رہی ہیں. 70,000 روپیز into 7.31% for 11 months 4,689, 80,000 rupees into 7.31% for 9 months 4,386, or 10,000 rupees into 7.31% for 1 month 61 rupees. The total comes to 9,136. So you humne borrowing cost کے لیے کیپٹلائزیشن ریٹ کو کیلکولیٹ کرنا سیکھ لیا اور اس کی اپلیکیشن سیکھ لی کہ جو ہم نے فنڈ جس ترتیب سے یوٹیلائز کیا ہوگا اس پر
اتنے اتنے منتھس کے لیے ہی ہم بورنگ کاسٹ کو کیلکولیٹ کریں گے اور پھر اس بورنگ کاسٹ کو ہم کیپیٹل ایکسپینڈیچر کے طور پر اس ایسٹ کی کاسٹ کا حصہ بنا دیں گے جو کہ کوالیفائنگ ایسٹ ہے۔ لیں جی ابھی بورنگ کاسٹ سے متعلق چند ایک باتیں مزید بھی ہیں جو کہ ہم انشاءاللہ تعالی نیکسٹ لیکچر میں سیکھیں گے۔ فی الحال جو باتیں میں نے آپ کو بتائیں اس میں اہم باتیں تھیں کہ واٹ از بورنگ کاسٹ، وہ بات آپ کو سمجھ آ گئی کہ بورنگس کے اگینسٹ جو بھی ہمیں پے کرنا ہوتا ہے دیٹ از بورنگ کاسٹ۔ پھر اگلی ایک اہم بات آپ کو بتائی واٹ از کوالیفائنگ ایسٹ، کوالیفائنگ ایسٹ وچ ٹیکس سبسٹینشل ٹائم پیریڈ فار اٹس کمپلیشن، انوینٹری بھی ہو سکتی ہے، کوئی ایسٹ بھی ہو سکتا ہے، اس کی ایکوزیشن، اس کی کنسٹرکشن، اس کی پروڈکشن، اگر ایک سبسٹینشل ٹائم پیریڈ ریکوائر کرتی ہے تو دیٹ ول بی یور کوالیفائنگ ایسٹ۔ اور پھر جو آج ہم نے باتیں سیکھی اس میں بینچ مارک ٹریٹمنٹ تھا بورنگ کاسٹ کا، اینڈ دیٹ واز ویری ایزی کہ سمپلی دیٹ بورنگ کاسٹ شوڈ بی چارجڈ ٹو انکم اسٹیٹمنٹ ایز این ایکسپینس۔ الاؤڈ آلٹرنیٹو ٹریٹمنٹ میں ہم نے سیکھا کہ ہم اس کو کیپیٹلائز کر سکتے ہیں ٹو دا ایکسٹینٹ کہ وہ بوروڈ فنڈز کوالیفائنگ ایسٹ پر انکر ہو رہے ہوں۔ اس کے لیے ہم نے اسپیسیفک بورنگس اور جنرل بورنگس کی صورت میں کیپٹلائز کرنا سیکھ لیا۔ انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں مزید کچھ باتیں کریں گے اسی بورنگ کاسٹ سے متعلق۔ اجازت دیجیے۔